अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डी चौक के साथ मैं नसीम सिद्दीकी। गो के पैमरा की इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तकरीर या उनकी ख़बरें टीवी पर नहीं दिखाई जा सकती, लेकिन आए दिन टीवी के ऊपर नवाज शरीफ से रिलेटेड ही ख़बरें चलती रहती हैं। क्या वो पाकिस्तान आ रहे हैं, वो बीमार हैं, वो आना चाहते हैं, वो नहीं आना चाहते, ये एक अलग बहस है। लेकिन अभी पिछले दिनों आपने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट में मुस्लिम लीग नून ने, शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ की कुछ रिपोर्ट्स जमा करवाई हैं, जिसमें कहा गया है डॉक्टर की तरफ से कि वो इस काबिल नहीं है कि वो सफ़र कर सकें। जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो लंदन में तकरीबन 400 मील का गाड़ी के ऊपर सफ़र करके एक फैक्ट्री के ऊपर विज़िट करने जाते हैं। वो चाय कॉफ़ी की शॉप्स में भी नज़र आते हैं, वो अपनी पार्टी की मीटिंग्स भी कर रहे हैं और हसन नवाज़ के ऑफिस में लोग उन्हें मिलने के लिए भी जाते हैं। तो क्या उनकी वाकई सेहत इतनी ख़राब है कि वो यहाँ नहीं आ सकते, या ये सारी सियासी शोबदाबाजी है? इस पर गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा आपने देखा कि जो स्टेट बैंक से रिलेटेड गवर्नमेंट का बिल था, वो सेनेट में गवर्नमेंट ने बड़ी आसानी से पास करवा लिया, जबकि हुकूमत के पास वहाँ पे शायद इतनी सीटें नहीं है। अपोजिशन वहाँ पर हावी है, लेकिन उस दिन अपोजिशन मौजूद नहीं थी। कुछ पीपल्स पार्टी के लोग मौजूद नहीं थे, बल्कि यूसुफ रज़ा गिलानी के ऊपर तो बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात लग रहे हैं। JUI भी वहाँ पे मौजूद नहीं थी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी मौजूद नहीं थी। तो क्या दर पर्दा उन्होंने हुकूमत का साथ दिया इस बिल को पास कराने के लिए? इन तमाम मौज़ूआत पे गुफ्तगू करने के लिए हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है मोहम्मद मालिक साहब ने। मालिक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। स्टूडियो में हमारे साथ हैं सीनियर तज्ज़िया निगार और सीनियर सहाफ़ी मोहसिन बेग साहब, और उनके साथ मौजूद है ज़मीर हैदर साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी भी हैं और सीनियर एंकर भी हैं। आप दोनों हजरात का भी बहुत शुक्रिया। मोहम्मद मालिक साहब, ये बताइएगा कि नवाज शरीफ की पैमरा की तरफ से ना तो तकरीर दिखा सकते हैं, ना खबरें लगा सकते हैं उनकी, लेकिन चर्चा जो है टेलीविज़न के ऊपर नवाज शरीफ का रहता है। ये जो पिछले दिनों डॉक्टर की उनकी रिपोर्ट्स आई हैं, उसमें तो कहा जा रहा है कि वो सफ़र नहीं कर सकते, जबकि आपने देखा कि मीडिया के ऊपर वो सफ़र करते भी नज़र आए। उन्होंने 400 मील का सफ़र लंदन से लेकर नेल्सन तक का किया। तो आप किस तरह देखते हैं सारे मामले को? मेरा आई थिंक वो सेल्फ एविडेंट ही है। देखिए, ये सबको पता है कि उनके ना आने की वजह मेडिकल नहीं है, उनके ना आने की वजह बिल्कुल पॉलिटिकल रीजंस हैं। अगर आते हैं उनको जेल जाना पड़ता है, तो मेरा नहीं ख्याल कि जब आप 70s आपकी एज हो तो आप किसी को भी कोई जेल जाने का इतना शौक होता है। वो आ जाएंगे जब कोई डील वील बनेगी या कोई चेंजेस यहाँ होंगी, पॉलिटिकल हालात मुवाफिक होंगे, तो आप देखिएगा सेहत भी ठीक हो जाएगी। उनसे पहले डार साहब भी तो वही हैं, डार साहब भी नहीं ट्रैवल कर सकते और डार साहब भी वहाँ भागते दौड़ते फिरते हैं। तो ऐसे ही ये तो खुद उनके अपनी फैमिली मेंबर्स मरियम नवाज कह चुकी हुई हैं कि आप मुझे गारंटी दे दें कि उनको कुछ नहीं होगा, ये गवर्नमेंट, वरना मैं शाम को बुला लेती हैं। वो अयाज सादिक साहब आए हैं, वो कहते हैं जी वो अब गए तो लेके आएंगे। कल परसों फिर जावेद लतीफ साहब ने कह दिया जी आप देखिएगा कुछ हफ्ते में वापस आ जाएंगे। तो हमें सबको पता है कि मेडिकल रिपोर्ट मेडिकल रीजंस नहीं है। और दूसरा देखिए, उन्होंने अभी भी जो भेजा है वो एक डॉक्टर की राय है। ये टेक्निकल रिपोर्ट जो सी है, जिसको यहाँ पे असेस कर चुके हैं कि जी ये टेस्ट हुए, फलाने टेस्ट हुए, वो भी टेक्निकली इट्स ए मेडिकल ओपिनियन, इट्स नॉट अ टेक्निकली मेडिकल रिपोर्ट। तो इसमें भी काफी सवालात हैं। लेकिन देखिए, आप सब जानते हैं कि उनका आना जो है वो सियासी बेसिस पे होगा, उसका मेडिकल से ताल्लुक कोई नहीं। अच्छा मालिक साहब, आप क्या समझते हैं कि जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने उनकी गारंटी दी थी, तो अभी अटॉर्नी जनरल साहब ने भी रब्ता किया पंजाब गवर्नमेंट के साथ, तो क्या शहबाज शरीफ किसी मुसीबत में आ सकते हैं इस गारंटी की वजह से? नहीं, देखिए आप उनका जब अंडरटेकिंग का लेटर पढ़े तो उसमें लिखा जी मैं अंडरटेक करता हूँ कि जब उनको डॉक्टर्स अलाउ करेंगे, उनका इलाज हो जाएगा या उनको डॉक्टर्स अलाउ करेंगे, तो मैं उनको वापस लाने का जिम्मेदार हूँ। तो ना डॉक्टर्स ने अलाउ करना है, ना इन पर जिम्मेदारी आएगी, ना नॉर्मन वो दादा के नाचने वाली गेम है। सो उनका ये पॉलिटिकल सिर्फ एक बहस चलवा रही है गवर्नमेंट। ये गवर्नमेंट वालों को भी पता है कि इसका कोई इन फिलों में इसमें कोई भी आगे मटेरियलाइज चीज नहीं होगी। सो बोथ साइड्स आर प्लेइंग टू द गैलरीज। मियां साहब देखिए, जैसे हमने पहले कहा है, उनके आने ना उनके जाने में मेडिकल का इतना बड़ा ताल्लुक था, और वापसी में तो बिल्कुल ताल्लुक कोई नहीं होगा। वो पॉलिटिकल बेसिस पे आएंगे और वो जमीनी हकायक
मुताबिक आएंगे। अच्छा मालिक साहब, आपने देखा कि पिछले दिनों में सेनेट में जो स्टेट बैंक का बिल हुकूमत ने पास करवाया, हालांकि हुकूमत की इतनी अक्सरियत नहीं है सेनेट के अंदर, लेकिन उन्होंने वो भी पास करवा लिया। पीपल्स पार्टी के भी लोग नहीं थे, JUI के लोग भी नहीं थे, मुस्लिम लीग नून के लोग भी नहीं थे। तो क्या ये कोई डील शील चल रही है, मिली भगत से हुआ सब कुछ? देखिए, जो ये मनी बिल था और जो ये स्टेट बैंक का बिल था, ये अब गवर्नमेंट के बिल से ज्यादा रियासती बिल बन गए हुए थे, क्योंकि इनका IMF से ताल्लुक था और IMF की वजह से आपके दूसरे जो से मल्टीलेटरल डोनर एजेंसीज हैं जिनसे आप कर्जे भी लेते हैं, सब कुछ वो सारा कुछ इन्वॉल्व था। तो ये बिल पास होना ही था। अगर यूसुफ गिलानी साहब पीछे रह गए, वो आ जाते तो 4 लोग दूसरे रह जाते। तो आई डोंट थिंक ये दिस वाज अ गवर्नमेंट बिल एनी मोर। ये अब इसमें तमाम इदारे भी इन्वॉल्व थे और इसको इस जाविये से देखना चाहिए कि ये लार्जर इंटरेस्ट में देखा जा रहा था। ये बिल गवर्नमेंट की फतह नहीं है टेक्निकली, लेकिन टेक्निकली तो बल्कि गवर्नमेंट की फतह है कि उन्होंने एक माइनॉरिटी जहाँ की वोटिंग है वहां भी उन्होंने बिल ले लिया है। लेकिन इसमें कोई भी स्टेक होल्डर जो थे वो कुछ बात पे कुछ छुप के काम नहीं कर रहे थे और ना ही इस बारे में कोई ज्यादा तज्जिया करने की जरूरत है। पूरे इस्लामाबाद को पता है जी कि बिल कैसे पेश हुआ है, पास हुआ है और ये लार्जर देन द गवर्नमेंट इशू था। अच्छा, ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब 27 फरवरी को मार्च की बात कर रहे हैं, धरने की बात कर रहे हैं, उसके बाद PDM 23 मार्च को धरने और लॉन्ग मार्च की बात कर रहे हैं, क्या ये हुकूमत को टफ टाइम दे सकेंगे? सॉरी, मैंने कहा ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि 27 फरवरी को वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे, धरना देंगे, फिर PDM ने 23 मार्च का टाइम दिया हुआ है। तो आप समझते हैं कि अपोजिशन, पीपल्स पार्टी, PDM हुकूमत को कोई टफ टाइम दे सकेंगे? टफ टाइम देखिए डिपेंड करता है टफ टाइम को कैसे डिस्क्राइब करते हैं। अगर तो टफ टाइम ये है कि जी टेलीविजन के ऊपर तज्जिए होंगे और बहुत ज्यादा इशू होगा, बिल्कुल होगा। द वेरी फैक्ट के 2 मुख्तलिफ तारीखें हैं और उनका आपस में महीने का फर्क है, वो आपको अपोजिशन के अपने रिफ्ट सामने नजर आते हैं। फिर जो खुद PDM की तो बड़ी इंटरेस्टिंग टाइमिंग उन्होंने दी हुई है 23 मार्च, उसके 6-7 दिन के बाद रमजान शुरू हो जाना है। तो क्या होगा, इशू चलेगा। कोई अगर अननेसेसरी ताकत का इस्तेमाल गवर्नमेंट ने ना किया और कहीं इनको तोहफे में किसी जगह 2-4 लाशें ना दे दी तो कुछ नहीं होगा, एक उबाल आएगा और फिर ये मामला ऐसे ही चलता रहेगा। अच्छा मालिक साहब हमारे साथ ही रहिएगा, हम मोहसिन बेग साहब से पूछते हैं। बेग साहब ये बताइएगा कि नवाज शरीफ की खबरों की तो इजाज़त नहीं है, ना तकरीर आ सकती है, ना कोई उनके बयान आ सकते हैं, लेकिन TV पे तो वो छाए रहते हैं। तो ये जो रिसेंटली उनकी रिपोर्ट आई है मेडिकल की, आप इसको किस तरह देखते हैं? आपका इतना तजुर्बा, आप यहाँ भी रहे हैं, आप बाहर भी रहे हैं, आपने इतनी ज़्यादा जर्नलिज्म की है, इन लोगों के बड़े करीब भी रहे, तो इस रिपोर्ट को आप किस नज़र से देखते हैं? देखें, वो तो मेरे ख्याल में उनके डॉक्टर्स का ओपिनियन है कि उनकी हेल्थ की सिचुएशन क्या है, लेकिन गवर्नमेंट जितनी शोर मचा रही है, अब आप देखें कि इन्होंने जो रिपोर्ट्स बनाई थी गवर्नमेंट ने, जब वो उनको भेज रहे थे लंदन में, वो खुद से तो जेल से निकल के लंदन नहीं पहुंच गए ना, तो किसी ने फैसिलिटेट किया, उसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी। और उस वक्त जो रिपोर्ट बनी, जो गवर्नमेंट के अभी जो हमारे हेल्थ के एडवाइज़र हैं, ये शौकत खानम में थे, फैसल सुल्तान साहब, ये भी रिपोर्ट में शामिल थे। मतलब उस रिपोर्ट को आप जाली कह रहे हैं कि जी धोखा दे के, धोखा तो भाई फिर सारे डॉक्टर्स ने दिया होगा ना। अगर आज मिनिस्टर्स कह रहे हैं कि जी वो डॉक्टर जो है वो अमेरिका में बैठा, मैरीलैंड में, और यहाँ आके ओपिनियन दे रहा है, तो आपके डॉक्टर्स ने भी वही किया जो लंदन वाला डॉक्टर कर रहा है। उसका मेरे ख्याल से डॉक्टर से ज्यादा शीरी मजारी के आंसू का जो है वो काम आ गए थे। वो तो खैर खान साहब ऐसे ही कह रहे हैं, लेकिन बेसिक चीज़ तो थी कि अगर किसी ने डिसऑनेस्टी की है उस रिपोर्ट में, तो वो यहाँ के डॉक्टर थे। आप समझते हैं कि वो जो डॉक्टर्स जितने भी इन्वॉल्व थे, सबसे पहले उनके खिलाफ इंक्वायरी होनी चाहिए कि उन्होंने किसने गलत रिपोर्ट दी और किस तरह वो उनको बाहर जाने की इजाज़त मिली? बिल्कुल। देखें, अगर ये इतना शोर डाल रहे हैं कि जी ये रिपोर्ट ठीक नहीं है जो अभी रिसेंटली उन्होंने लंदन से भिजवाई है, तो आपकी रिपोर्ट ठीक थी जिसके ऊपर आपने उनको लंदन भिजवाया था। आपने उनके खिलाफ क्या काम किया? कुछ नहीं किया। वो तो आपके लोग हैं, आपने उनको मिनिस्टर्स के ओहदे पे भी रखा हुआ है, और शोर आप बहुत डालते हैं कि जी वो खुद से चले गए, धोखा दे के चले गए। भी धोखा तो उसमें तो डॉक्टर शामिल थे, रिपोर्ट तो डॉक्टरों ने दी। अब एक बात मालिक साहब ने अभी की है कि ये जो बिल था ये पास होना ही होना था, ठीक है ना जी। गवर्नमेंट से ज़्यादा कोई और फोर्सेज इन्वॉल्व थे, तो इस काम में भी कोई और फोर्सेज इन्वॉल्व थी जिन्होंने उनको बाहर भेज दिया।
تو آپ گلہ ان سے کریں یا اپنے ڈاکٹروں سے کریں. اب ان کی مرضی ہے نواز شریف صاحب کی، جب تشریف لائیں نہ لائیں وہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے اوپر گورنمنٹ کو زیادہ شور نہیں ڈالنا چاہیے. اچھا یہ بتائیے کہ شہباز شریف صاحب نے جیسے ان کی ضمانت دی تھی اور ابھی اٹارنی جنرل صاحب نے خط بھی لکھا، پنجاب گورنمنٹ کو بھی لکھا ہے، اس معاملے میں وہ ایکٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو کیا شہباز صاحب کو کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جو پرسنل گارنٹیز ہوتی ہیں وہ ہماری کورٹ آف لا میں بہت اس کی کوئی حیثیت اور ویلیو نہیں ہے. ایک اسٹامپ ہے 5 روپے کا اور اس کی جو تحریر ہے اس میں بھی کوئی بائنڈنگ نہیں ہے، اور جو کنڈیشنز انہوں نے لگائی ہوئی ہیں وہ بڑی آسانی سے میٹ کی جا سکتی ہیں. لہذا شہباز شریف صاحب کو یہ اٹارنی جنرل اور یہ جو ہمارے خان صاحب ہیں ان کو بہت غصہ ہے ان پہ. وہ اس طریقے سے آپ نہیں کر سکتے جس طرح آپ دھونس دھانتلی کر کے ان کے اوپر کوئی کیس بنے، وہ نہیں بن سکتا. وہ میرے خیال میں فروٹ لیس ایکسرسائز ہے. سارا غصہ سارا زور اس کام پہ لگایا ہوا ہے، بجائے اس کے کہ آپ معیشت کو دیکھیں، 22 کروڑ لوگوں کو دیکھیں، ان کی مشکلات دیکھیں. اس پہ کچھ نہیں کر رہے، ادھر ہی جڑے ہوئے. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں غریب اور امیر کے لیے قانون الگ الگ ہے؟ کیونکہ اگر کوئی ملزم پولیس کو نہیں ملتا وہ اس کے بھائی کو اٹھا کے لے آئیں گے، اس کے باپ کو اٹھا کے لے آئیں گے، پوری فیملی کو اٹھا کے لے آئیں گے. لیکن جہاں امیروں کی بات ہوتی ہے تو وہاں پہ کوئی معاملہ ٹائی فش ہو جاتا ہے. دیکھیں ایک حد تک تو آپ کی بات بالکل اس لیے ٹھیک ہے کہ نارملی پولیس یہی کرتی ہے، لیکن اس کیس میں ایسا نہیں ہے. اس کیس میں نہ تو وہ مفرور ہیں اس طریقے سے کہ جیل سے بھاگ گئے ہوں یا تھانہ کچہری سے بھاگے ہوں. ان کو تو آپ نے خود فیسیلیٹیٹ کر کے لنڈن پہنچایا، جو کہ ہسٹری میں دنیا کی شاید میرے خیال میں ہسٹری میں ایسا نہ ہو کہ کسی شخص قیدی کو جس کو سزا ہوئی ہو آپ اس کو بیرون ملک علاج کے لیے بھجوا دیں. تو بھئی اس کی مرضی ہے نا. پہلے مشرف صاحب گئے نہیں واپس آئے، اس طرح بہت سے لوگ ہیں جو گئے واپس نہیں آئے. تو اس میں کچھ نہ کچھ کردار کسی بیہائنڈ دا سین کچھ فورسز کا تھا. اب جہاں تک آپ کی بات ہے کہ لا، یس آف کورس پاکستان میں لا 2 مختلف لا ہیں. امیر کیونکہ لا کو خرید بھی سکتا ہے، ٹلٹ بھی کر سکتا ہے، اور وہ ہو رہا ہے، آج بھی ہو رہا ہے. گو کہ خان صاحب نے کہا کہ میں اسٹیٹس کو توڑوں گا اور اس ڈیفرنس کو ختم کروں گا، لیکن وہ ختم نہیں ہوا، وہ بڑھ گیا. تو یہ میرا نہیں خیال کہ ایزیلی پاکستان میں یہ ڈیفرنس ختم ہو سکتا. چلیں بیگ صاحب یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں. ٹیک اپ بریک. ویلکم بیک. ضمیر حیدر صاحب آپ نے دونوں کی بات سنی، مالک صاحب کی بھی بات سنی، بیگ صاحب کی بات سنی. آپ کو کیا لگتا ہے مطلب نواز شریف کی خبروں کی اجازت نہیں ہے، وہ تقریر کوئی ٹی وی پہ نہیں دکھا سکتے، لیکن خبروں میں تو وہی رہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب آ رہے ہیں، پھر کہتے ہیں جی بیمار ہیں، وہ نہیں آ رہے ہیں. میڈیکل رپورٹس آ جاتی ہیں، میڈیکل رپورٹس آتی ہیں کہ ڈاکٹر کہتا ہے کہ وہ سفر نہیں کر سکتے. ساتھ ہی ایک میڈیا کے اوپر جو ہے وہ فوٹیج چلنی شروع ہو جاتی ہے کہ لنڈن سے 400 میل دور نیلسن کا جو علاقہ ہے وہاں پہ وہ فیکٹری وزٹ کرنے گئے ہوئے ہیں، کافیاں بھی پی رہے ہیں، وہاں پہ میٹنگز بھی کر رہے ہیں اپنے دفتر میں. تو یہ سارا سیاسی معاملہ ہے کہ واقعی اتنی طبیعت خراب ہے؟ دیکھیں بڑا آبویس ہی بات ہے. ایک میڈیکل رپورٹ، میں اس کو میڈیکل رپورٹ نہیں مانتا ہوں، یہ میڈیکل بلیٹن بھی نہیں ہے. بیگ صاحب بھی دنیا باہر رہے ہوئے ہیں، دنیا دیکھی ہوئی ہے. جو بھی میڈیکل رپورٹ یا بلیٹن ہوتا ہے اس میں باقاعدہ پیتھولوجیکل رپورٹس بھی ہوتی ہیں کہ جی آج سے 2 دن پہلے 3 دن پہلے ہم نے یہ چیک کیا تھا، ان کی یہ آرٹری ابھی بھی بند ہے، یہ ان کو پرابلم ہے، اتنی شوگر تھی، اتنا بلڈ پریشر تھا، اتنا یورک ایسڈ تھا. مطلب کچھ نہ کچھ تو آپ سجیسٹ کرتے ہیں، بتاتے ہیں نا. تو یہ تو ایک مذاق تھا ایک رپورٹ. آنیسٹلی میں تو یہ کہوں گا کہ ایک بہت بڑی ایک سٹوری اچھی تھی. اٹ واز اے گڈ سٹوری ٹیلنگ، اور اس کا پھر مورل بھی یہ تھا کہ جی سٹریس ہو جائے گا، اور ان کو اگر کنفائنمنٹ میں رکھا گیا، مطلب تنہائی کی سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا گیا تو وہ برداشت نہیں کر سکیں گے، کیونکہ وہ اپنا ایک پارٹنر بھی. آف کورس ایٹ دس ایج سمجھ میں آتی ہیں باتیں، لیکن ان چیزوں کو لکھنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ کو بیسک میڈیکل سمٹمز جو بھی ان کے اس وقت ہیں وہ آپ کو ڈیفائن کرنے چاہیے تھے، بتانے چاہیے تھے، جس کی وجہ سے آپ یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ جی بیکاز ان کے یہ سارے آرگنز اتنے ویک ہیں، اس کی وجہ سے ان کو آپ ایکسپوز نہیں کر سکتے زیادہ پبلک میں، اسپیشلی کووڈ کے ٹائمز میں. اور پھر سمجھ آتی کہ جی ٹریول بھی نہیں کر سکتے. لیکن اس کے اگلے ہی دن آپ دیکھتے ہیں، میں تو نہیں نیلسن گیا ہوا، مجھے نہیں معلوم، لیکن لنڈن سے مینچسٹر میں نے ٹریول کیا ہوا ہے بائی ٹرین،
اور وہ بھی تقریباً 4 گھنٹے 30 منٹ لگے تھے ہمیں. جی بالکل، بیگ صاحب تو جاتے رہتے ہیں، ٹریول کرتے ہیں، میں بھی وہاں پہ رہا ہوں. تقریباً 400 میل بنتا ہے، 255 کلومیٹر اور تقریباً 400 میل، تو اس میں آرام سے 255 miles 400 kilometers probably. جی سوری جی بالکل. اور اس میں یہ ہے کہ جب آپ موٹر وے پہ جاتے ہیں نا تو آپ نے دیکھا رکنا بھی ہوتا ہے، ٹریفک بھی جیم ہوتی ہے، تو 6 گھنٹے تقریباً لگ جاتے ہیں. بٹ آئی ڈونٹ نو کہ یہ انہوں نے کوئی کہہ رہے تھے کہ بائی ٹرین ٹریول کیا ہے، کوئی کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو. اینی ہاؤ دا پوائنٹ از کہ جہاں بھی آپ وہ اگلے دن میں وہ ان کے صاحبزادے کی بات سن رہا تھا کہ جی میں نے کہا کہ چلیں انوائرمنٹ چینج ہو جائے گا، ہوا تبدیل ہو جائے گی ان کی، تو انوائرمنٹ چینج کسی پرفضا مقام پہ لے کے جاتے ہیں آپ لنڈن کے آس پاس بہت ساری جگہیں ہیں، اور وہ آپ ان کو وہاں سے اٹھاتے ہیں، ایک فیکٹری کے اندر وزٹ کراتے ہیں، اور فیکٹری کے پھر اس کی کمیٹی روم میں جو بھرا ہوا ہے لوگوں سے، ان کے وہاں وہ بیٹھ کے اور بہت تندرست طریقے سے وہ سوالات بھی پوچھ رہے ہیں، جوابات لے رہے ہیں. میاں صاحب سوچ رہے ہو کہ ایک فیکٹری وہاں پہ بھی لگا دیجئے. ویسے میرا خیال ہے کہ یہ ان کے صاحبزادے کی اگر نہیں ہے تو شاید پارٹنرشپ ہوگی، اور اگر پارٹنرشپ نہیں ہے تو شاید خریدنے کے چکر میں ہوں گے، جس کی وجہ سے بریفنگ لے رہے ہوں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ میاں صاحب کو لگ رہا ہے کہ پاکستان میں تو سیاست ختم ہو رہی ہے، تو فیکٹری لائیے اتنے بھی ذرا؟ نہیں، انہوں نے تو ماشاءاللہ بڑی فیکٹریاں لگائی ہیں ادھر بھی اور باہر بھی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے ایک لا حاصل سی بحث شروع کر دی. آیا آپ سیریس ہیں نواز شریف کو لانے میں اور اس کو جیل میں ڈالنے میں؟ اگر اتنے سیریس تھے تو بھائی پھر بھیجا کیوں؟ یہ سارا مسئلہ آپ نے کھڑا کیوں کیا؟ یہ رپورٹ تو ہے نہیں، یہ تو ایک اوپینین ہے ڈاکٹر کا، آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ اوپینین ہی دے سکتا ہے میرا خیال میں. جیسے زمین نے کہا کہ کوئی ہارڈ فیکٹس میڈیکل رپورٹ نہیں ہے جس میں یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے، وہ تو اوپینین دے دیا اس نے، وہ تو ماشاءاللہ کوئی بھی ڈاکٹر دے سکتا ہے. اب اس کو چیلنج ڈاکٹر کو کرنا ذرا مشکل ہے. ان والوں کو جہاں جب جا رہے تھے تو انہوں نے جو غلط رپورٹیں دی، ان کو آج تک گورنمنٹ نے کچھ نہیں کہا، نہ پکڑا نہ کچھ کہا. تو دیکھنا یہ ہے کہ آپ ان کو لانے میں کتنے سیریس ہیں. بحث نہیں ہے، خام خواہ اٹارنی جنرل کو بھی لگایا ہوا ہے، پکڑو شہباز شریف کو اندر کر دو کہ جی بھائی کو نہیں لایا. اور یہ مطلب آپ جو کرنے کے کام ہے وہ نہیں اٹارنی جنرل کی بات کی. یہ مجھے بتائیں 3.5 سال شہزاد اکبر جو ہے وہ احتساب کے کاغذات میڈیا پہ لہراتے رہے ہیں، فائلیں دکھاتا رہا. ہاں، یہ دیکھیں جی وہ کدھر گیا، کیا ہوا، اصل بات کیا، یہ بتائیں. میں نے 2-3 ہفتے پہلے ان کے جانے سے خبر دی تھی کہ خان ان کو نکال رہا ہے، اور جس بندے کو وہ لا رہے تھے ایکچولی اس کی جو انڈر اوور رپورٹس تھیں وہ شہزاد سے بھی 2 ہاتھ آگے تھا. تو وہ خان صاحب کو انہوں نے کہا جی یہ تو اللہ کا واسطہ اس کو نہ لگائے. تو شہزاد اکبر رک گیا. لیکن اس کا جانا تھا، میں نے تو ایک نجی ٹیلی ویژن پہ بھی دیا، ہمارے ادارے نے خبر بھی جاری کی کہ یہ فارغ ہے. بیسیکلی جھوٹ پر مبنی اس کا بیانیہ تھا، اور ہر کیبنٹ میٹنگ میں وہ کہتا تھا جی یہ فائلیں ہیں نا جی، اس میں سب کچھ ہے. اب لاسٹ کیس جو اس نے ٹیلی ویژن پہ ہی پریس کانفرنس میں کہا جی شہباز شریف کے خلاف 100 وٹنسز. یار کوئی عقل کا کام لو. 100 وٹنسز ہمارے نظام عدل میں کم سے کم 20 سال چاہیے ان 100 وٹنسز کو بھگتانے میں، اور اگر ان میں سے کچھ خدا نہ خواستہ زندہ بچے تو پھر تو 100 سال ہی لگ جائیں گے. اور بیگ صاحب آپ نے بڑا رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ صدیقی صاحب بات یہ ہے کہ یہ رائٹ ان کے ناک کے نیچے ہے، جو ان کے اپنا ڈپارٹمنٹ ایف آئی اے، یہ نیب نہیں ہے جہاں پہ آپ کا زور نہیں ہے، ایف آئی اے. 100 وٹنسز کا مطلب ہے کہ ملزم تو ماشاءاللہ اگلے 20 سال مزے میں، ٹھیک ہے نا جی. یہاں لائرز جو ہیں وہ ایسے ایڈجسٹمنٹ لیتے ہیں، ایک گواہ بھگتانے میں کم سے کم 1 سال لگ جاتا ہے. تو اس وجہ سے خان صاحب کو شہزاد اکبر صاحب نے مس گائیڈ کیا، غلط سائیڈ پہ لگایا. ان کا غصہ ضرور تھا، ان کو غلط سائیڈ پہ ہوپ دلا دی کہ میں سب کو اندر کروں، کیا بھی اندر. لیکن وہ اندر کرنا کوئی میں نے اس لیے نہیں رکھتا کہ آپ نے کوئی کنکریٹ ریفرنس فائل نہیں کیا جن میں ان کو سزا ہوتی. وہ واپس آئے، انہوں نے وکٹری کے نشان بنانے شروع کر، اور وہ جو ڈر خوف تھا وہ بھی اتر گیا ان کا. تو میں سمجھتا ہوں انہوں نے خان صاحب کو خراب کیا، 3.5 سال ضائع کر دیا. اب تو الیکشن موڈ میں چلے گئے ہیں، حکومت کو بدنام بھی کیا، اور ساری انرجی اس کام میں لگا دی، اور اس کا کوئی حاصل وصول نہیں ہوا، اور نیگیٹو جنریٹ ہوا. اس نیگیٹیوٹی نے حکومت کو ویک بھی کیا، کیونکہ غصے میں
अनाद में आप बहुत से ऐसे काम कर जाते हैं, सारा दिन आप यही फिर सोचेंगे ना कि जी इसको अंदर करो उसको अंदर करो। अजमीर हैदर साहब, यही अपना एहतसाब तो बेसिक नारा था पीटीआई का, इमरान खान साहब का। 3.5 साल गुजर गए, एहतसाब का जो मशीर थे उनको हटाना पड़ गया, उनसे इस्तीफ़ा लिया गया बकौल मोहसिन बेग साहब। अब अगर एहतसाब को क्या समझते हैं कि 1.5 साल में ये कोई एहतसाब कर लेंगे, सजाएं दिलवा लेंगे इनको? ये जो अभी कुछ दिन पहले जो लाहौर के FIA के ऑफिशियल्स चेंज किए, और ये वो माजरत से बेग साहब भी जानते हैं, वो एक जंगल का एक बहुत ज़बरदस्त जानवर है, वो छलांगे मारता है इधर से उधर, फिर कहता है लो जी मैंने ये देखे जी मैं कर तो रहा हूँ ना, तो 3.5 साल हमने शहजाद अकबर की माशाल्लाह वो देखी फुर्तियाँ, और अब मौसूफ की भी देख लेंगे। ये बुजुर्ग आदमी है माशाल्लाह, 10-11 साल से रेस्ट कर रहे थे घर पे। मुझे नहीं मालूम कि इमरान खान साहब को कहाँ से ये मतलब नजर आ गया कि ये सारी टीम माशाल्लाह अकाउंटेबिलिटी जार बन के दिखाएंगे और वो जो कर देंगे। माई पॉइंट इज के शहजाद अकबर साहब की जो अकाउंटेबिलिटी जार जिन्होंने कहा था कि जी नथिंग डूइंग, कोई चक्कर नहीं, उनका सारा फोकस रहा कहाँ पे? आपको एक तो अच्छा खासा वो उसको ब्रॉडशीट वाले केस में आपको फाइन दिलवाने लगा था कि बजाय इसके कोई वसूली करते आपने कौम का नुकसान कर दिया, और अब कंटेस्ट भी नहीं करने जा रहे थे, अब तैयार भी नहीं हो रहे थे कि भाई कंटेस्ट करो, नहीं जी उसका राइट बनता है। ओ भाई कहाँ किस जमाने का सर, 2005-2004 का मामला थे जो आपने आके फाइन मान दिया। मैं उन साहब को जब प्राइम मिनिस्टर अभी नहीं बने थे खान साहब, मुलाकात भी करवाई थी, वो चला ब्रॉडशीट में उन्होंने जिक्र भी किया, कावे मौसवी वो 17 मिलियन पाउंड में डील कर रहा था, अब इन्होंने 32 मिलियन में किया। इसका मतलब 17 से ऊपर जो है रकम वो किसी ना किसी की पॉकेट में गई है, किकबैक है। आप उसका पहला वो पढ़ लें, उसमें उसने दिया हुआ कि मैं मोहसिन बेग के जरिए भी गया, मैंने प्राइम मिनिस्टर से मिलवाया भी, असद उमर भी था, मैंने कहा जी बात सुन लें इनकी। तो मकसद ये है कि आपकी बात है फुर्तियाँ, ये फाइलें, ये केस, अच्छा सारे केस उन्होंने टीवी पे बताए, भाई इसको कोर्ट ऑफ लॉ में लेके जाओ, सजा दो, जो भी आपके पास एविडेंस है। एक रेफरेंस फाइल नहीं किया, अब लास्ट रेफरेंस बता दिए 100 गवाह है, इतनी टीटियाँ, इतने बिलियन है, और भाई कहाँ है यार खुदा? पुअर प्रोसिक्यूशन। इमरान खान साहब को ये चीजें नजर नहीं आई, 3.5 साल वो बातें करते रहे। उनको ये टॉपिक पसंद था, अच्छा 100 बिलियन अरब, गुड, बड़ा काम किया तुमने, बहुत ये फाइलें देखें ना, ये देखें ये काम कर रहा है, ये रात को 10 बजे 11 बजे प्रोग्राम भी करके निकलता है और उसके बाद 2 बजे तक काम करता है। लंदन में शहबाज शरीफ क्लियर हुआ, आपके लिए शर्म का मुकाम था, फिर भी आपने ढिठाईपन दिखा के आपने टीवी में कहा ये हो गया वो हो गया। भाई ये पाकिस्तानी की कोटे तो नहीं है ना, उधर आपके पास कोई सॉलिड एविडेंस होती तो उसको सजा होती बिल्कुल, और आपका मौकफ सही साबित होता, हम भी आपके साथ खड़े होते। देखें बज़ाहिर फ्रॉड हुआ है, करप्शन हुई है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हमने कोर्ट ऑफ लॉ में प्रूव करना है ना, तभी सजा होगी। बज़ाहिर तो लग रहा है कि करप्शन हुई है, पैसा कहीं ना कहीं गया है, लेकिन मेरे यकीन करने से या शहजाद अकबर के यकीन करने से नहीं, कोर्ट ऑफ लॉ को तो एविडेंस चाहिए। बिल्कुल, करप्शन को प्रूफ करने के लिए तो कोर्ट ऑफ लॉ वो बड़ा मुश्किल काम है, वो इस बंदे के बस का काम नहीं था। जब 3.5 साल में नहीं हुआ तो 1.5 साल में कैसे होगा? या एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, टेक अ ब्रेक। नवाज शरीफ साहब ने भी इंटरनेशनल लेवल्स के ऊपर अच्छे तरीके से काम किया, क्योंकि उनका फॉरेन मिनिस्टर कोई नहीं था, लेकिन उन्होंने चाइनीज़ के साथ उनकी बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग थी। CPEC शुरू हुआ पीपल्स पार्टी और मुशर्रफ साहब के दौर से शुरू हुआ, और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से किया। अनफॉर्चुनेटली जब से खान साहब की गवर्नमेंट आई है, हमारी इंटरनेशनल लेवल पे जो पोजीशनिंग है डिप्लोमेसी के लिहाज से वो बड़ी वीक हुई। हमने बहुत से लोगों को नाराज़ किया, और खान साहब का ईगो भी का भी मसला है, लेकिन चाइनीज़ को हमें किसी सूरत नाराज़ नहीं करना चाहिए था, और वो खफा हुए, इसलिए CPEC रुक गया, और कुछ ऐसे काम किए गए कि वो इस मौजूदा गवर्नमेंट के साथ वो कंफर्टेबल नहीं थे। अब आर्मी ने मेरे ख्याल में बीच में इंटरवीन किया है, और ये दौरा भी उसी के लिए है, और ये रिज्यूम होना CPEC का, और CPEC के तहत जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनका रिज्यूम होना बहुत ज़रूरी है। ये नहीं कि उनकी इन्वेस्टमेंट है, ये हमारे लिए भी ज़रूरी है, और ये एक वाकई गेम चेंजर था। अगर ये उसी पेस पे चलता रहता तो आज हम काफ़ी हद तक उसकी समरात को देखने के काबिल होते। तो उस लिहाज से ये दौरा तो बहुत अहमियत का है। आई होप हमारा मुल्क है,
خان صاحب سینس پرویل کریں، اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کریں، سی پیک کو ریزیوم کریں. اس کے علاوہ جو ہمارے پروجیکٹس ہیں، ہماری جو فائنینشیل پرابلمس ہیں، اس کے لیے بھی یہ دورہ بہت اہم ہے. یہ چائنا ہیلپ کرنا چاہتا ہے کیونکہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک اور جتنے پیرس کلب ہے، لندن کلب ہے، ان سے جو ہم لون لے چکے ہیں اس کی ری پیمنٹ کی آگے والے کچھ ماہ میں آنی ہے، جس میں ہم نے 9 بلین دینا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ چائنا ہیلپ کر سکتا ہے اور کر بھی رہا ہے. تو ایک ایسا دوست، کیونکہ ہم نے سعودی عرب کو بھی ناراض کیا، پھر ہمارے ریاست کے اداروں نے راضی کیا، پھر یو ای کو ناراض کر دیا، پھر او آئی سی کے سارے لوگوں کو ناراض کیا، بڑی مشکل سے جا کے ان کو اب واپس ہم ایک ٹیبل پہ لائیں. اور پاکستان عرب کنٹریز کے لیے ایگزامپل رکھتا تھا. وہ تو انفارچونیٹلی ہم فائنینشلی اور اکنامک ہماری ایسی ویک ہوئی کہ ہم انہی کے محتاج ہو گئے. تو یہ دورے کے لحاظ سے خان صاحب کو چاہیے کہ اپنی انا کو سائڈ پہ رکھیں، ملک اور یہ 25 کروڑ لوگ ہیں ان کو سامنے رکھیں. ہمارے بہت سے مسائل ہیں، چائنا اس میں بہت ہیلپ کر سکتا ہے. اور ڈپلومیسی یہ کہتی ہے کہ کسی ایک کا ساتھ دینے کے بجائے سب سے دوستی ہے. امریکہ کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہیے، امریکہ خطے کا، دنیا کا، آپ کو پتا سب سے دوستی رکھنی چاہیے. ضمیر حیدر صاحب یہ بتائیے، ہم نے حکومت کا بڑا ذکر کر لیا، آپ اپوزیشن کو کہاں پہ دیکھ رہے ہیں؟ ابھی جس طرح سینٹ میں بل پاس کرایا، حکومت کے اتنے رکن بھی نہیں تھے، میجورٹی تو اپوزیشن کی انہوں نے بڑے آرام سے پاس کروا لیا. اب پی ڈی ایم مارچ کی بات کر رہا ہے، بلاول بھٹو لانگ مارچ کی بات کر رہے ہیں. تو اپوزیشن کی سیاست آپ کو کس طرف جاتی نظر آ رہی ہے؟ اور دوسری طرف مسلم لیگ نون میں بھی کہتے ہیں کہ 4 لوگ تیار بیٹھے ہیں نواز شریف کی جگہ لینے کو. ویسے یہ ایک بڑی ویسے دلچسپ کہانی ہے ود ان پی ایم ایل این. میں تو خیر اس بات سے کنونسڈ ہوں کہ ود ان پی ایم ایل این معاملات گڑبڑ ہیں. جس دن میاں نواز شریف اور ان کی صاحبزادی لاہور میں 13 جولائی، پروبیبلی 25 جولائی کو الیکشن تھے، 13 جولائی کو وہ لینڈ کر رہے تھے، میں اس دن سے کنونسڈ ہوں کہ ان کی فیملی میں معاملات گڑبڑ ہیں. اب تو فیملی سے نکل کے چیزیں، باقی 4 لیڈرز جو ہیں ان میں فیملی کے لوگوں کا نام نہیں ہے، باقیوں کے نام ہیں. بات یہ ہے کہ اپوزیشن مجھے لگتا ہے کہ صرف اور صرف دکھاوے کے لیے ایک پریشر بلڈ کر کے بیٹھی ہوئی ہے. ابھی وہ خود بھی سیریس نہیں مجھے لگتے، اور یہ یقیناً ایک ہے اچھا شو پٹ کر لیں گے تو وہ ان کے لیے اچھا ہوگا. گورنمنٹ کے لیے کوئی اتنا نقصان دہ نہیں مجھے ہوتا نظر آ رہا. محسن بیگ صاحب، اس موقع پہ ووٹ آف نو کانفیڈنس لانا کیا اپوزیشن کے لیے سود مند ثابت ہوگا، اور کیا یہ عوام کو سڑکوں پہ نکالنے کے لیے کامیاب ہو جائیں گے؟ دوسری طرف اگلے سال تو جنرل الیکشن ہے، تو کیا اپوزیشن کو اگلے سال الیکشن کی تیاری نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیں جی، پہلی ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو سکتا تھا، ایزی تھا، لیکن جو ہمارے ریاست کے ادارے ہیں سب لوگ اپوزیشن پوری باتیں بہت بڑی بڑی کرتے ہیں، ووٹ کو عزت دو، دیکھتے ہیں اسی طرف ہے، امپائر کی طرف دیکھتے ہیں. وہاں سے کوئی سگنل نہیں ملا، وہ چیزیں تھوڑی سی پیچھے ہو گئیں، ورنہ ایزیلی ڈیویبل تھا خان صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس، اور پنجاب میں بزدار صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو سکتا تھا. اب آگے کی بات ہے کہ آپ لانگ مارچ کرنا چاہتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں جیسے ضمیر نے کہا ہے، کوئی امپیکٹ نہیں ہے، یوز لیس ایکسرسائز ہے. آپ نے آنا ہے، اس کا مجھے کوئی مقصد سمجھ نہیں آتا، کیا کریں گے آ کے؟ گورنمنٹ تو نہیں ہٹتی آپ سے. آپ اگر عوام کی خاطر، تو پھر آپ کو عوام کی خاطر پہلے بولنا چاہیے تھا جب مہنگائی اتنی سر سے اوپر گزر گئی. آج بھی اکنامک سروے میں پڑھ رہا تھا کیا حالات ہیں، اور آنے والے حالات کیا ہیں، وہ اس سے بھی مشکل ہیں. پی ٹی آئی کے وزراء تو کہتے ہیں کہ بڑے بہترین حالات ہیں، ان کے بہت اچھے، ان کے سستا ملک ہے، ان کے حالات اچھے چل رہے ہیں. وہ اپنے حالات کی بات کرتے ہیں. مطلب جو سائیکل پہ تھا وہ ماشاءاللہ لینڈ کروزر پہ آ گیا، اور خان صاحب کو وہ نظر نہیں اور لینڈ کروزر والا ہیلی کاپٹر پہ، وہ تو شاید اوپر چلا جائے. مقصد یہ ہے ان کے حالات اچھے ہیں جی، عوام کے بہت برے ہیں، آپ کے سامنے ہے. خان صاحب شاید گراؤنڈ ریئلٹی سے دور ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ پبلک کا کیا حال ہے. اور مڈل کلاس تو آپ نے مار کے رکھ دی. وہ مڈل کلاس جو کہ کسی بھی معاشرے میں شاک ابزرور کا کام دیتی ہے، اور وہی مڈل کلاس جس نے بال بچوں کے ساتھ آپ کے جلسوں میں اور آپ کو سپورٹ کیا، وہ کبھی ووٹ ڈالنے نہیں جاتے تھے، لیکن آپ نے اڑا کے رکھ دیا ان کو. آپ کو احساس ہونا چاہیے کہ کوئی کام پبلک کے مفاد میں بھی کرنے چاہیے. یہ نہیں ہے کہ آئی ایم ایف کہہ رہی ہے، فلاں کہہ رہا ہے. آپ خدا کے واسطے، پہلے بھی تو آئی ایم ایف تھی نا، یہ کوئی ہمارا پہلا پروگرام آئی ایم ایف کے ساتھ تو نہیں ہے. پچھلی گورنمنٹیں رجسٹ کرتی تھیں، اور میں اس کا یعنی شاید گواہ ہوں کہ انہوں نے آئی ایم ایف کو رجسٹ کر کے منوایا کہ نہیں ہمارے عوام ہمارے خلاف ہو جائیں گے. خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مجھے ووٹ شاید اوپر سے آئے ہیں،
بھئی ووٹ تو ہم جیسی لوگوں نے دیے ہیں نا لائنوں میں, اور آپ نے ایک کام پبلک مفاد میں نہیں کیا. تو تھوڑا سا مہنگائی کے اوپر دیکھیے, تھوڑا سا پبلک کو چانس دیجئے, بجائے اس کے کہ آپ کہتے رہیں کہ جی سستا ملک ہے. ان کے لیے تو سستا ہے, پلے سے خرچہ کوئی نہیں کرنا, کھانا پینا کسی اور سے, تو ان کے لیے تو سستا ہی ہے نا جی. جو بچے پال رہا ہے, فیسیں دے رہا ہے, مکان کا کرایہ دے رہا ہے, اس کو پوچھیں کہ اس بیچارے کا حال کیا ہے. عوام کی جو پرابلمز ہیں ان کو سولو کرنا چاہیے. محسن بیگ صاحب آپ کا بہت شکریہ, ضمیر حیدر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ نے دیکھا کہ جس طرح پارٹیسپینٹس نے بات کی, اگر نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس کی بات ہوتی ہے جو اس وقت لنڈن سے آئی ہیں اور وہ امریکن ڈاکٹر ہیں, تو پارٹیسپینٹس کا کہنا تھا کہ جو رپورٹس پاکستان سے جاتے وقت تیار کی گئی تھی وہ کن ڈاکٹروں نے تیار کی تھی, ان کے بارے میں بھی تو انکوائری ہونی چاہیے. اور جہاں تک چائنا کے دورے کے بارے میں بات ہوئی, پرائم منسٹر عمران خان نے چائنا کا دورہ ضرور کیا ہے, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ انا کو پیچھے رکھا جائے گا, تعلقات کو بہتر بنایا جائے گا, بھلے وہ چائنا ہو, بھلے وہ ایران ہو, بھلے وہ افغانستان ہو, بھلے وہ امریکہ ہو. ہم نے پاکستان فرسٹ دیکھنا ہے اور سی پیک شروع ہونا چاہیے, تاکہ اس کا جو سیکنڈ فیز شروع ہوگا, اور جب ہمیشہ ہر گورنمنٹ نے اس کو گیم چینجر کہا ہے, تو یہ گیم چینجر کنٹینیو رہنی چاہیے, تاکہ اس کے ثمرات جو ہے وہ عام عوام کو بھی مل سکے. کیونکہ عام آدمی جو ہے وہ اس وقت مہنگائی کے ہاتھوں بڑا برا پسا ہوا ہے. روزمرہ کی ضروریات کی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں, فیسیں مہنگی ہو رہی ہیں, بل بہت زیادہ آ رہے ہیں. تو جو وعدے کیے تھے اپوزیشن لیڈر اس وقت کے پرائم منسٹر عمران خان نے, وہ ان کو پورے کرنے چاہیے, اور نواز شریف سے توجہ ہٹانی چاہیے, اور جو پبلک کے مسائل ہیں ان کو سولو کرنا چاہیے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.